پہلے تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں اور اس کے بعد خوش ہوں کافی. اتنی اچھی پرفارمنس ہوئی اور جس طرح ٹیم ایفرٹ تھی اس وجہ سے میچ جیتے, جس طرح کیپٹن عماد بھائی اور وہ جس طرح سپورٹ کر رہے تھے ڈیورنگ دا فیلڈ اور جس طرح انہوں نے پلان دیا تھا اس کے مطابق بال کر رہا تھا اور الحمدللہ اس میں کامیابی مل رہی تھی. بالکل نیو بال سے بالنگ اچھی ہو رہی ہے تھرو دا فل ٹورنامنٹ, اور جس طرح میں تھوڑا بہت ورک آؤٹ کیا تھا وقار بھائی کے ساتھ انگلینڈ میں, نئے بال کی پریکٹس کر رہا تھا, تو وہ الحمد للہ ابھی یہاں پہ آ کے اس کو میں نے اپلائی کیا ہے. نیشنل ٹی ٹوینٹی کپ میں یہ جگہ تھی یہاں پہ میں اپلائی کر سکتا تھا اور اپنا اچھی لائن پہ بالنگ کر کے نیا بال کو اچھا یوٹیلائز کر سکتا تھا. تو الحمد للہ یہاں پہ اچھا بال کر رہا ہوں نیا, تو ان شاء اللہ فیوچر میں بھی اچھا بال کرتا رہوں گا. جس طرح تھرو آؤٹ ٹورنامنٹ اچھی بالنگ ہو رہی ہے, کوشش یہ کہ اچھی بالنگ کرتا رہوں اور الحمد للہ ابھی سیکنڈ پہ ہوں. اور جس طرح شاہین بھی وہ بھی بہت اچھی بالنگ کر رہا ہے, جس طرح اس نے تھرو آؤٹ بہت اچھی ٹورنامنٹ میں بالنگ کی ہے اور اس کو بھی وکٹس مل رہی ہیں. دیکھتے ہیں اپنی ایفرٹس کرتے رہیں گے, دیکھتے ہیں کون نمبر ون ہوتا ہے. جس طرح بھی ہماری ناردرن کی ٹیم ہے اس میں جس طرح ہمارے سینئرز ہیں وہ ہمیں کافی ہمارے ساتھ اپنے ایکسپیرینس شیئر کر رہے ہیں اور ہمیں کچھ چیزیں بتاتے ہیں ہمارے لیے, جو ہمارے اسکلز میں جو امپروومنٹ وہ بھی کرتے ہیں. اور جس طرح عامر بھائی ہیں, سہیل بھائی ہیں, سب کے ساتھ مزہ آ رہا ہے. بالکل جس طرح موسیٰ کی پیس آ رہی ہے اور وہ بھی ایک اچھے ردم میں ہے اور اس کے ساتھ ظاہر بات ہے ایک اچھا بالر آپ کے ساتھ آپ کو بیک اپ دے رہا ہوتا ہے تو ساتھ میں, تو اس سے کافی آپ اچھا فیل کر رہے تھے اور آپ کی بالنگ اس سے اچھی ہو رہی تھی.